بسم الله الرحمن الرحيم. زينب سلام علیہا جنہوں نے شام کا انتخاب کیا کربلا کے بعد. شام وہ علاقہ تھا جہاں 40 سال اہل بیت علیہ السلام کے خلاف دشمنی لوگوں کے دلوں میں ڈالی گئی. جناب زینب آئیں یہاں قرآن اور اہل بیت کے معارف کی ان کو تعلیم دی تاکہ یہ لوگ اہل بیت کو چاہنے والے بنیں.